بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل خوابوں کی تعبیر. امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اور دعاؤں میں ہمیں یاد رکھے ہوں گے. تو ناظرین، ہم حاضر ہیں آپ کی خدمت میں ایک نئی تعبیر کے ساتھ، اور امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے گی. اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پہلے ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی دبا لیں تاکہ ہماری آئندہ نئی آنے والی تمام ویڈیو آپ لوگوں کو ملتی رہیں. تو آتے ہیں اپنے آج کے ٹاپک کی طرف. ہمارا آج کا ٹاپک ہے کہ خواب میں مال و دولت دیکھنا کیسا ہے. اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب میں مال و دولت دیکھنا کامیابی کی علامت ہے، خوشحالی پائے اور دکھ تکالیف دور ہوں. تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی. اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اسے شیئر کریں اور لائک کریں تاکہ ہم آپ کے لیے مزید اچھی ویڈیو بنا سکیں، اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں کچھ ٹائم کے بعد. خدا حافظ.